اور انہوں نے آ کے کہا کہ ام سلمہ میں حجرے میں آرام کرنے جا رہا ہوں اور کسی کو حجرے کے اندر نہ آنے دے گا. جناب ام سلمہ حجرے کے دروازے پر بیٹھ گئی. تھوڑی دیر گزری تھی کہ چھوٹے شہزادے تشریف لے آئے اور انہوں نے حجرے کے اندر اپنے نانا کے پاس جانا چاہا. جناب ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے چھوٹے شہزادے کو روکا تو حسین کی آواز رسول کے کانوں تک پہنچ گئی اور رسول اکرم نے وہیں سے صدا دے کے کہا کہ ام سلمہ حسین کو آنے دو. امام حجرے کے اندر داخل ہو گئے. جناب ام سلمہ کہتی ہیں تھوڑی دیر کے بعد میں جب حجرے میں داخل ہوئی تو میں نے دیکھا کہ حسین تو اپنے نانا کے سینے پہ سو رہے ہیں لیکن رسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. جناب ام سلمہ نے پوچھا رسول اللہ آپ کا یہ بیٹا ہے, آپ کا یہ نواسا ہے, آپ کتنی تکلیف میں کیوں نہ ہو, یہ بچہ آپ کے قریب آ جاتا تھا تو آپ کے لمحوں پہ تبسم آ جاتا تھا, آج یہ آنکھوں میں گریا کیسا ہے. کہا ام سلمہ حسین میری گود میں آئے میرے سینے پہ لیٹے, میں انہیں سوم رہا تھا, ان کی خوشبو لے رہا تھا کہ ایک مرتبہ آسمان سے جبریل آئے اور انہوں نے آ کے کہا کہ رسول اللہ آپ اپنے جس بچے سے اتنی محبت کرتے ہیں یہ کربلا کے میدان میں تین دن کا خون کا پیاسا دبا کیا جائے. اس کے بعد جبریل نے پوچھا کہ آپ اس جگہ کو دیکھنا چاہیں گے جہاں حسین ذبح کیے گئے. رسول نے خواہش ظاہر کی, جبریل نے اشارہ کیا, زمین کربلا بلند ہوئی. جبریل نے ایک مٹھی خاک اس سے اٹھا کے پیغمبر کو دی جو خاک پیغمبر کے ہاتھوں میں تھی. پیغمبر نے وہ خاک جناب ام سلمہ کو دے دی اور کہا ام سلمہ یہ خاک اپنے پاس رکھو, جب میرا بچہ مارا جائے گا تو یہ خاک خون سے بن جائے گی. وقت گزرا, رسول دنیا سے رخصت ہوئے اور فاطمہ کا گھر اجڑنا شروع ہو گیا. در فاطمہ پہ آگ لگائی گئی, نیبی کو درو دیوار کے درمیان پیسا گیا, حضرت محسن شہید ہوئے. زمانہ اور آگے بڑھا, عین عالم سجدہ اپنی نماز پڑھتے ہوئے علی کے سر پہ ضربت لگی. اس کے بعد زہر سے حسن مصطفیٰ کے کلیجے کے 72 ٹکڑے ہوئے اور اب پنجتن پاک میں تنہا حسین رہ گئے. وہ وقت بھی آیا جب حسین اپنی نانی سے رخصت ہونے کے لیے آئے, نانی اب مدینہ چھوڑنا پڑے گا, ہم مدینے سے جا رہے ہیں. جناب ام سلمہ نے ہر طرح سے روکا اور سمجھایا. جب حسین نے مشیت الہی کا اظہار کیا تو جناب ام سلمہ نے ایک جملہ کہا کہ بیٹا ٹھیک ہے جا رہے ہو تو جہاں جی چاہے جاؤ, لیکن دیکھو عراق کی طرف نہ جانا, اس لیے کہ تمہارے نانا نے ہم سے بتایا تھا کہ کربلا کے میدان میں تم شہید کیے جاؤ گے اور یہ خاک ملی تھی. سید الشہداء نے کہا نانی جان جو فیصلہ الہی ہے وہ ہونے والا ہے, آپ کہیں تو میں آپ کو کربلا کی زیارت کرا دوں. اشارہ کیا حسین نے, زمین کربلا بلند ہوئی, ام سلمہ نے زمین کو دیکھا تو نانی یہی پہ آپ کے نواسے کے سر و تن میں جدائی ہوگی. اور اس کے بعد ایک مٹھی خاک اٹھا کے حسین نے بھی جناب ام سلمہ کو دی اور کہا کہ نانی اسی ظرف میں, اسی شیشے کے برتن میں جس میں آپ نے نانا کی دی ہوئی خاک رکھی ہے اسی میں ہم دیجئے اور اسے دیکھتی رہیے گا, جب تک یہ خاک خاک رہے سمجھیے گا آپ کا نواسا سلامت ہے. حسین کا سفر شروع ہو گیا. ام سلمہ جب دل بے چین ہوتا ہے کہ میرا نواسا کیسا ہے, میرا حسین کیسا ہے, تو دیکھ لیتی ہے خاک خاک ہے, خون سے نہیں بدلی ہے, مطمئن ہو جاتی ہے کہ جہاں کہیں بھی ہے میرا حسین سے
صحیح سلامت ہے، تاریخ قدم آگے بڑھاتی رہی یہاں تک کہ 10 محرم کی صبح آ گئی، 10 محرم سے 61 ہجری کی صبح آ گئی۔ ام سلمہ نے نماز صبح کے بعد بھی جب اس خواب کو دیکھا، خواب خواب تھی، خون سے نہیں بدلی تھی، ام سلمہ نے شکر خدا ادا کیا کہ میرا حسین زندہ و سلامت ہے۔ اس کے بعد وقت اور آگے بڑھا، سورج ڈھلا، نماز ظہر و عصر پڑھ کے ام سلمہ ذرا دیر کے لیے لیٹ گئی، آنکھ لگی تھی کہ ایک مرتبہ خواب کو رسول اللہ کو دیکھا، بالوں کو بکھرائے ہوئے رسول، چہرے پہ خاک گلے ہوئے پیغمبر، کہا رسول اللہ آپ کا کیا حالت ہے؟ یہ کہا ام سلمہ ابھی ابھی کربلا میں میرا لال حسین ذبح کر دیا گیا۔ حسین ذبح کر دیا گیا، ام سلمہ نے گھبرا کے آنکھ کھلی، ام سلمہ نے جو خواب اٹھا کے دیکھا تو شیشے میں ایک تازہ خون تھا بھرا ہوا۔ ام سلمہ عصر عاشور، حسین کے سوکھے گلے پہ جو خنجر چل رہا تھا تو ایک طرف رسول کھڑے تھے، ایک طرف حسین کی مادر گرامی کھڑی تھی اور آواز دے رہی تھی ولدی ولدی ذبحو ومن شرب الماء منعو، ارے میرے لال ذبح کیا تھا تو ذبح کیا تھا، تجھے وقت ذبح اتنے پیاسے تھے قطرے آپ تک کر دیا۔ حسین کربلا میں ذبح ہو گئے اور تھوڑی دیر گزری تھی کہ ایک مرتبہ لشکر خیام حسینی پہ ٹوٹ پڑا، خیموں میں آگ لگنا شروع ہو گئی، جس خیمے میں آگ لگتی ہے بیویاں گھبرا کے دوسرے خیمے میں چلی جاتی ہیں، پھر دوسرا خیمہ چلتا ہے، بیویاں تیسرے خیمے میں چلی جاتی ہیں، سروں سے چادریں چھنتی جا رہی ہیں، خیمے جلتے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ ساری بیویاں ایک اس خیمے میں جمع ہو گئی جہاں وقت کا امام بستر بیماری میں پڑا ہوا، سروں سے چادریں چھن چکی ہیں، چادر نہیں ہے، سمٹ سمٹ کے بیویاں ایک دوسرے کا سہارا لے کے اپنے جسم کو چھپانے کی کوشش کر رہی ہیں، اب آخری خیمے میں آگ لگنے والی ہے۔ وقت کے امام کا بازو سید سجاد کا بازو پکڑا تھا نبی کبرا نے، بیٹا تمہارے بابا مارے جا چکے تھے، تم یتیم ہو چکے، اب تمہیں امام وقت ہو، سارے خیمے جل گئے، میرے سروں سے چادریں چھپ چکی، بیٹا یہ بتاؤ اب ہمیں کیا کرنا ہے، زندہ ان خیموں میں جل جانا ہے یا ننگے سر خیموں سے باہر نکلنا ہے؟ امام وقت کا پہلا فیصلہ، آواز کی تو پی اما جان کی حفاظت کرنا ہے، بابا کا پیغام پہنچانا ہے، ننگے سر خیموں سے نکلنا ہے، زینب کی ذمہ داریاں شروع ہو گئی، بیویوں کو خیموں سے باہر لے جانا زینب کی بڑی ذمہ داری ہے، زینب بابا آگے رہی بیوی اٹھو، بیوی جلدی سے خیموں سے نکلو، سب بیویاں آگے بڑھ رہی ہیں مگر ایک کم سی بچی زمین میں بیٹھی ہے، زینب کہہ رہی ہے بیٹا جلدی اٹھو خیمے سے نکلو، آگ لگ رہی ہے، کہا پھوپھی اپا خیمے سے نکلے کیسے، سر پہ چادر نہیں ہے، پھوپھی اپا پہلے چادر تو لا کے دیجیے۔ زینب نے کہا بیٹا تمہارے سر پہ چادر نہیں ہے، ذرا اپنی پھوپھی کے سر پہ نگاہ ڈالو، دیکھو اس سر پہ بھی چادر نہیں ہے۔ زینب نے سارے کنبے کو سمیٹا، جلتے ہوئے خیمے سے لے کے باہر نکلی۔ مفاتل کی روایات کہتی ہیں، خود فوج یزید کا راوی ہے، وہ کہتا ہے میں نے دیکھا کہ سب خیمے حسین کے جل گئے، ایک آخری خیمہ بچا تھا اور ایک بیوی جس کے سر پر رضا چھین چکی تھی وہ آتی تھی بے چین ہو کے جلتے ہوئے خیمے کے قریب، لیکن اتنی تیز آگ تھی کہ کتنے پیچھے ہٹ جاتی تھی۔ یہ شخص آگے بڑھا اور اس نے کہا کہ بیوی یہ تم خیمے کی طرف جا کے پیچھے ہٹتی ہو، کیا خیمے میں تمہاری کوئی قیمتی چیز باقی رہ گئی؟ زینب کبرا نے کہا سب کچھ لٹ چکا، ہمارے سروں پہ چادریں تک نہیں ہیں، گوشوارے چھن گئے، پائلیں چھن گئیں، کچھ نہیں بچا ہے،
سروں پہ چادریں تک نہیں ہیں، کہا پھر بھی آخر کیا وجہ ہے کہ تم تڑپ تڑپ کے خیمے کے اندر جانا چاہتی ہو؟ کہا تو کیسے سمجھ سکتا ہے اس خیمے میں میرے بھیا کی امانت، میرا بیمار بھتیجا بھی اس طرح بیماری کے رش کے عالم میں پڑا ہوا ہے؟ بس ایک مرتبہ زینب نے سارے عالم کو سمیٹا اور جاتے ہوئے خیمے میں علی کے اندر قدم رکھا، سید سجاد کو بستر سے اٹھا کے کلیجے سے لگایا اور جلتی ہوئی آگ کے درمیان سے گزار کے لے آئی، اللہ کے فرش زمین کربلا پہ لٹا دیا۔ شاید مقتل کر اوپر کی آواز بھی ہو، ارے میرے بھیا حسین، اگر تم نے علی اکبر کی لاش اٹھانے کا امتحان دیا تھا تو تمہاری بہن نے بھی عظیم امتحان دیا ہے، دیکھو تمہاری عمارت کو اتنا سلامت لے کے آ گئی۔ اجرکم اللہ، زینب نے بیوی اور بچوں کو سمیٹنا شروع کیا، کتنی ذمہ داریاں ہیں جو ایک ساتھ زینب کو ادا کرنا ہے۔ ابھی آپ نے سنا ہے، ابھی آپ نے سنا ہے کیسا ماحول ہے، خیمے جل گئے ہیں، سروں سے رضائیں چھن رہی ہیں، ایک ایک ظالم ایک ایک بیوی سے جو کچھ ممکن ہے اسے چھین رہا ہے۔ روایت کہتی ہے راویہ فاطمہ بنت الحسین ہے، فاطمہ بنت الحسین کہتی ہے ایک ظالم میری طرف نیزہ لے کے آگے بڑھا، اس کو نیزہ لے کے آگے دیکھے، فاطمہ نے قدم تیز کیے، بچی نے قدم تیز کیے تو پیچھے پیچھے ظالم نے بھی قدم تیز کر دیے، قدم تیز کیے تو ظالم اور تیز چلا، بچی اور تیز چلی، مگر کہاں کمسن بھوکی پیاسی بچی اور کہاں یہ طاقتور ظالم۔ ایک مرتبہ ظالم نے نزدیک پہنچ کے بچی کی پشت پہ نیزے کی انی چبو دی، بس یہ لگ رہا تھا کہ فاطمہ بنت حسین رقص کھا کے زمین پہ گر پڑی، سر سے رجا کب چھینی، کانوں سے گوشوارے کب چھینے، نہیں معلوم۔ فاطمہ کہتی ہے تھوڑی دیر گزری، ایک مرتبہ میرے کانوں میں آواز آئی، فاطمہ اٹھو چلو اپنے ٹھکانے میں چلو۔ ایک مرتبہ فاطمہ کے کانوں میں جو آواز آئی تو اس نے پلٹ کے کہا پھوپھی اما، ارے میرے سر پہ چادر نہیں ہے، پہلے چادر تو لا کے دیجیے۔ زینب نے کہا بیٹا تمہاری پھوپھی کے سر سے بھی چادر چھن چکی ہے، اب ننگے سر رکھنا پڑے گا۔ زینب نے ننگے بچوں کو سنبھالا، زینب نے بیویوں کو سمیٹا، جلتی ہوئی ریت پہ حسین کے قافلے کو سمیٹ کے جب ذرا سا اطمینان ہوا تو زینب کو اپنے بھائی کی وصیت یاد آ گئی، بہن زینب میں اب جا رہا ہوں، بہن میری امانتوں کا خیال کر۔ اس خیال کے اس تصور کے آنے کے بعد بیوی نے ان یتیموں کو گننا شروع کیا، ننے ننے بچوں کو گنا تو اندازہ ہوا کہ دو کمسن بچے گم ہو گئے، ام کلثوم بہن ام کلثوم نظر ہو گیا، میرے بھیا کی دو امانتیں کھو گئی ہیں، چلو انہیں ڈھونڈ کے لائیں۔ دونوں بیویاں نکلیں، چاروں طرف اب سناٹا پیدا ہوا ہے، جلتے ہوئے خیموں کی چنگاریاں بھی اٹھنا بند ہو گئی، زمین پہ جگہ جگہ لاشیں ضرور پڑے ہوئے ہیں اور انہیں لاشوں کے درمیان حسین کا کچھ نہیں ہوئی لاش پڑی ہوئی ہے۔ زینب نے ایک مرتبہ مقتل کا رخ کیا، وہاں تک پہنچی جہاں حسین کے بسر کا جنازہ تھا، ہو سکتا ہے بچے جب خیمے چل رہے تھے گھبرا کے نکلے تھے بابا کے پاس فریاد کرنے کے لیے پہنچ گئے ہو، مگر حسین کی لاش کے پاس بچے نہ ملے، پھر آئیں، ہو سکتا ہے اپنے جوان بھیا علی اکبر کے پاس شکایت کرنے پہنچ گئے ہو، بچے نہ ملے۔ ڈھونڈتے جب بچے کہیں نہ ملے تو ایک مرتبہ ایک بہن نے دوسری بہن سے کہا چلو ترائی کی طرف چلے، بچے پیاسے تھے پانی کے انتظار میں تھے، عباس نے پانی لانے کا وعدہ کیا تھا، شاید چچا کے پاس اس امید میں چلے گئے ہو کہ پانی مل جائے گا۔ دونوں بہنیں ترائی کی طرف چلیں تو دیکھا ایک جھاڑی کے پاس دونوں ایک دوسرے کے گلے میں باہیں ڈالے سو رہے، ایک بچے کو اٹھایا، دوسری بہن کے دوسرے بچے کو اٹھایا، اب جو
کے پاس دونوں بچے آپس میں گلے ڈالنے باہیں ڈالے سینے سے سینہ لگائے سو رہے تھے. بس یہ سن کے نہ جانے ان بچوں کی ماں نے کیا محسوس کیا, آگے بڑھی ننی ننی لاشوں کو سیدھا کیا, ننی ننی لاشوں کو سیدھا کر کے گریبان سے ایک مرتبہ گریبان کا چاک تولا. تو عجب منظر دیکھا جو کوئی ماں کبھی نہ دیکھے, ارے ننے ننے سینوں پر گھوڑوں کی ٹاپوں کے نشان. علی اصغر کے کندھے پہ تین لگا میں نے صبر کیا, میرے سر سے چادر چھینی